ٹرمپ کی کشمیر پر ثالثی کی پیشکش پر عمل درآمد چاہتے ہیں، توقع ہے امریکی صدر دورہ بھارت میں کشمیر کا مسئلہ اٹھائیں گے، ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی پر امید، بھارتی بربریت کا پردہ چاک کرتے ہوئے کہا کہ 6 ماہ سے مقبوضہ کشمیر میں کرفیو اور کمیونیکیشن بلیک آؤٹ ہے، بھارت صورتحال سے توجہ ہٹانے کے لیے سرحدوں پر حالات خراب کر رہا ہے۔ دفتر خارجہ اسلام آباد میں ہفتہ وار پریس بریفنگ کے دوران عائشہ فاروقی نے کہا بھارتی اقدامات خطے میں امن و سلامتی کے مسائل پیدا کر رہے ہیں، بھارت اندرونی ملک صورتحال سے توجہ ہٹانے کے لیے سرحدوں پر حالات خراب کر رہا ہے، بھارت 2003 کے جنگ بندی معاہدے کی مسلسل خلاف ورزی کر رہا ہے، انڈیا نے روا سال 272 مرتبہ کنٹرول لائن کی خلاف ورزی کی، بھارت کے ناظم الامور کو 8 اور 10 فروری کو طلب کر کے احتجاج کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے مزید کہا کہ بھارت نے 6 ماہ سے کشمیر کو یرغمال بنایا ہے، کشمیر کے دنیا سے رابطے بدستور منقطع ہیں، پاکستان کشمیری عوام کی سفارتی، سیاسی اور اخلاقی حمایت جاری رکھے گا۔ امریکی صدر نے 1 سے زائد مرتبہ کشمیر پر ثالثی کی پیشکش کی۔